अस्सलाम वालेकुम. आज मेरे साथ गेस्ट हैं, जनाब स्पेशल गेस्ट हैं जो बहरीन से आई हैं, नोमी राजन, एंड आई कॉल हर फिटनेस गुरु. क्या एक्सरसाइजेस, तो क्या वज़न घटाना, तो क्या हाउ टू लूज़ वेट एंड हाउ टू स्टे फिट एक्चुअली. तो उसके लिए मैंने ख़ास तौर पे सोचा कि मैं आज इनका इंटरव्यू करती हूँ फॉर मैन एंड वुमेन, ऑल एवरीबडी आउट देयर हु वांट्स टू लूज़ वेट. अब बेसिकली लूज़ वेट भी क्या, फिटनेस के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमें क्या करना चाहिए और कैसे खाना चाहिए. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू ह्यूस्टन नोमी. थैंक यू नाइला. अस्सलाम वालेकुम. ठीक है नाइला, एक तो बात ये है कि ये सबको ज़रूरत है फिट रहने की, पतले होने की बात नहीं कर रही. जब आप फिटनेस की तरफ जाते हैं तो वज़न तो खुद ब खुद ही घट जाता है. अब मैं जिम जाती हूँ तो लोग मुझे पूछते हैं तुम्हें क्या ज़रूरत है आने की. द थिंग इज़ कि इट्स नॉट कि आप वज़न लूज़ करने जा रहे हैं, आप जैसे कहते हैं ना हरकत में बरकत है. इट्स जस्ट एज सिंपल एज दैट. आपके मसल्स, आपकी बोन्स, आपके बोन के जॉइंट्स, सब फ्लेक्सिबिलिटी उसमें अच्छी रहती है. और आप एक तो आपके दिमाग के लिए इतना अच्छा है, आप एकदम से फ्रेश फील करते हैं, डिप्रेशन से दूर रहते हैं, पॉजिटिविटी रहती है. आई मीन हर एंगल से ये अच्छा है. अगर आपको मेटाबॉलिज्म स्लो है, वो फास्ट होता है. तो जब ये चीज़ें सारी अच्छी होंगी तो नेचुरली वज़न तो लूज़ हो ही जाएगा, यू नो. और मैं समझती हूँ नोमी कि एज वी ग्रो ओल्डर वजन घटाने के अलावा जस्ट स्टेइंग फिट इज इम्पॉर्टेंट. एग्जैक्टली. तमाम लोग आई एम श्योर मेरे साथ एग्री करेंगे कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ रही है हमारी एनर्जी घट रही है. तो उसके लिए बजाय इसके कि हम सोफे पे बैठ के सच्ची बात है सारा टाइम हम ड्रामे देखते रहें, वी नीड टू गेट अप एंड मूव एंड वॉक और डू वट एवर. आप क्या एक्सरसाइज रिकमेंड करते हैं फॉर पीपल? ठीक है, कुछ लोग तो है ना टोटली इनटू फिटनेस, जिम जा रहे हैं रोज. मेरे जैसे लोग जो ये एक्सक्यूज ढूंढते हैं कि जी मेरे पास टाइम नहीं है, क्या करना चाहिए उन्हें टू स्टे फिट? देखिए, द थिंग इज़ कि सबका शेड्यूल फ़र्क होता है. जैसे नाइला, आई नो यू कि यू आर वेरी बिजी, सारे काम खुद करने हैं, यू नो. तो नंबर वन बात तो ये है कि शेड्यूल ज़रूरी है, जिसमें कि आपका एक तरह का टाइम टेबल बना होना चाहिए. देखिए, स्कूल में बहुत से लोग हमारी उम्रों में आके कहते हैं हम ये करना चाहते हैं लेकिन हम कर नहीं पाते. उसकी एक वजह ये भी है कि शेड्यूल नहीं हम बनाते. हम कहते हैं हम कर लेंगे, अच्छा हम सुबह कर लेंगे, अच्छा हम कल कर लेंगे, अच्छा आज नहीं हुआ परसों कर लेंगे, सुबह नहीं हुआ तो शाम को कर लेंगे. वो शाम भी गुजर जाती है. अगर आपने टाइम टेबल की तरह बनाया हो कि मैंने जितने बजे भी आप उठते हैं 1 घंटे के अंदर आपने नाश्ता करना है, सो विद इन एन आवर आपको उसके बाद एक्सरसाइज कर लेनी चाहिए. क्योंकि एनर्जी लेवल भी होता है, आपका नाश्ता भी मतलब होता है पेट में जो आपको एनर्जी देता है. फ्रेश होते हैं, रात को सोए होते हैं, उससे भी एनर्जी होती है. और अगर आपका शेड्यूल कोई लाइफ का ऐसा है कि आप नहीं उसमें फिट कर सकते, तो फिर शाम का कोई एक टाइम आप पहले से उसको सोच लें कि इस टाइम पे मैंने करना है. ऑनेस्टली दैट हेल्प्स. इवन मैं हालांकि काफ़ी करती हूँ, बट कभी कभी वाकई लाइफ इतनी बिजी हो जाती है कि आपको नहीं मिलता टाइम, एक के बाद एक चीज़ हो रही होती है. सो अगर शेड्यूल हो तो दैट रियली हेल्प्स. दूसरी बात ये है कि आप जिम नहीं जाना चाहते, कोई बात नहीं. आपके पास घंटा नहीं है, कोई बात नहीं. आपके पास 15-20 मिनट तो होंगे, वो तो निकाल सकते हैं. उस वॉक कर लें. वॉक नहीं कर सकते, घर में सीढ़ियाँ, उन्हीं के ऊपर 4-5 दफ़ा चढ़ें उतरें. वेरी गुड आइडिया. थोड़ा सा तो हरकत करें ना. ऐसे ही नहीं बैठे बैठे हो जाएगा कोई फायदा. दूसरी बात ये, अगर आपने जंपिंग वगैरह नहीं करनी, आप खड़े होकर सिर्फ अपने नीज ऊपर करें. एक करें फिर दूसरा करें, एक करें फिर दूसरा, उसी जगह पे खड़ स्टैटिक. मतलब हर तरह से आप कुछ ना कुछ कर सकते हैं. यानी कोई फर्क चीज जो आपकी डेली रूटीन में है, आप उससे फर्क थोड़ी सी चीज करेंगे तो आपकी बॉडी विल रिएक्ट टू इट. डेफिनेटली इट विल एंड अप लूजिंग. आपको थोड़ा थोड़ा पसीना आने लग जाएगा, यू नो. पसीना आना जरूरी है. पसीना आना ऑफ कोर्स, वो थोड़ा सा डिटॉक्स हो जाती है जिस्म, आपकी स्किन भी ग्लो करेगी, यू नो, यू विल फील गुड. एंड प्लस आपका वो जो है ब्लड सर्कुलेशन आपकी अच्छी होती है, मेटाबॉलिज्म अच्छा हो, सब चीज़ें अच्छी होती हैं. शक्ल भी बेहतर हो जाती है. मेरे साथ भी कभी टाइम नहीं निकलता. मैंने पहले से किया हुआ था कि मैंने आज सुबह उठ के नाश्ता करके तो आई एम गोना गो फॉर वॉक, और तभी मैं कर सकी एंड आई फील सो मच बेटर. जो टेंशन्स होती हैं हमारे दिमाग में, जिन पे हम परेशान होते हैं, और रियल टेंशन्स होती हैं, लेकिन उनसे हमें थोड़ी देर के लिए ब्रेक मिल जाती है. और दूसरी बात ये है कि वो हमारे सर पे सवार हो जाता है और हम उसी के बारे में सोचते रहते हैं, हम उस पैटर्न में चले जाते हैं कि यही सोचें, तो वो थोड़ा सा ब्रेक हो जाती है. अच्छा नोमी, अब ये बताएं आप कि चलो ये तो एक्सरसाइज हो गई ना, अब आप मुझे ये बताएं डाइट जितनी भी आप शुरू करो, आप कितनी देर कर सकते हो? आपकी क्या ओपिनियन है कि बंदे ने, अगर मैं नहीं 50 पाउंड नहीं कह रही, मैं तो बेसिक 10 पाउंड और 5 पाउंड ही नहीं घटा सकते हम. सच्ची बात है. हमें क्या करना चाहिए? हम नाश्ता क्या करें, हम लंच क्या करें, हम क्या करें कि हमारा वजन घटे? और आई एम श्योर कि आप कहोगे ये कॉमन सेंस की बातें, मगर कॉमन सेंस इज द मोस्ट अनकॉमन थिंग. दैट इज सो ट्रू.
The thing is کہ نائلہ مجھے نانا یاد آتے ہیں کہ نانا ہمیشہ کہتے تھے, ہی واز ٹال اینڈ ویری سلم, جتنا میں نے ان کو دیکھا اپنی زندگی میں, وہ ہمیشہ کہتے تھے بھوک چھوڑ کے کھاؤ. اب میں کتنی چھوٹی ہوں گی اس وقت جب مجھے بھی یاد ہے یہ جملہ یاد ہے مجھے بھی یاد ہے کہ ہمیشہ بھوک چھوڑ کے کھاؤ. یہ جو ہمارا کانسیپٹ ہے نا کہ پیٹ نہیں بھر کے کھایا, اور ہم یہ بچوں کے ساتھ شروع کر دیتے ہیں, ہائے یہ تم نے تھوڑا کھایا ہے تو اور کھاؤ, پیٹ بھرو, جتنا بچے کو بھوک ہوئے گی وہ کھا لے گا. اور یہی بڑوں کے لیے ہے کہ جتنی ایکچولی پیٹ تو ہمارا چھوٹا سا ہے, ہم اس کے اندر پتہ نہیں, وہ کامن سینس کی بات صرف اتنی ہے, اگر پلیٹ اس طرح بھری ہوگی تو وہ ہمارے بھی اسی طرح لگے گی, اور اگر تھوڑی ہوگی تو ہمارا بھی تھوڑا رہے گا پیٹ. اچھا تمہاری پلیٹ میں کیا ہونا چاہیے؟ ایکچولی میں نے جب وزن گھٹایا تھا, سچی بات ہے, I lost 25 pounds, میں نے سیلڈس کھائے تھے. میں نے میٹ, کیونکہ ہم لوگ میٹ ایٹرس تو ہیں نا, خالی سبزیاں تو نہیں کھا سکتے, تو میں پلیٹ بھر کے سیلڈ بناتی تھی, گرینز ساری, اور اس کے بعد میں میٹ ڈال لیتی تھی اپنی مرضی کا. پیٹ بھی میرا بھر جاتا تھا, اینڈ آئی فیل لائٹ, ایکچولی ویری لائٹ. یہ جو ہم نان کھا کے اور چاول کھا کے جو ہم بھاری ہو جاتے ہیں نا, ہمیں بھاری فیلنگ ہوتی ہے, دیٹ وینٹ اوے. تو لیکن یہ ہے کہ دیٹ ہیلپ, اینڈ آف کورس آئی واکڈ اینڈ آئی ڈیڈ ایکسرسائز, اور جم پہ بھی جا رہی تھی, سب کچھ ہول ورک, سوئمنگ ہو رہی تھی, سب کچھ ہو رہا تھا. لیکن وہ تو چلو مجھے اس وقت بڑا میجر, لیکن ویسے ٹو اسٹے فٹ اور ٹو لوز 5, کوئی کہتا ہے جی 5 pounds 10 pounds, تو کھانا ہمیں کس طرح کھانا چاہیے؟ دیکھیں سمپل سی بات ہے نائلہ, ہماری سنت رسول بھی ہے کہ میانہ روی رکھو, کچھ بھی چیز کو ایکسیسو نہ کرو. اگر آپ کا روٹی بھی کھانے کو دل کر رہا ہے تو آپ 4 روٹیاں نہ کھائیں, آپ 1 روٹی کھائیں, اور آپ اس کو پھلکا بنائیں. پھلکا کیوں بنائیں؟ جب وہ پھولتا ہے تو اوپر کی لیئر کو الگ نوالے کی طرح توڑ کے کھائیں, نیچے کی لیئر کو الگ. اسی طرح آپ کو یہ لگے گا آپ نے دو روٹیاں کھائی ہیں, جبکہ کھائی ایک ہوتی ہے. یہ چھوٹے چھوٹے ٹرکس ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے کبھی ڈائٹ نہیں کی بچوں کے بعد بھی, صرف دھیان سے, خیال سے, سوچ سمجھ کے کھایا. وہ کس طرح؟ صرف یہی چیزیں جو میں بولتی ہوں میں وہی کرتی ہوں, کہ پھلکا بنا کے کھاتی تھی, روٹی کبھی نہیں چھوڑی میں نے. اب یہ ہے کہ میں روٹی, کبھی دل کرتا ہے روٹی کھا لیتی ہوں, کبھی چاول. لیکن وہی ہے کہ چاول آپ تھوڑے لو, یہ نہیں کہ آپ نے پلیٹ بھر کے ڈال لیے چاول اور پھر آپ اس کے اوپر چیزیں ڈال رہے ہو. آپ ایک حصہ پورشن, اگر آپ کی بڑی پلیٹ ہے, آپ اس میں ایک پورشن چھوٹا چاولوں کا لیں, سبزی کوئی پکی ہے تو وہ لیں ساتھ, یا دال ہے, یا میٹ آپ کا پروٹین آپ کا دل کر رہا ہے تو آپ وہ بھی لیں. لیکن 6-8 بوٹیاں نہ لے لیں, چھوٹی ہیں تو 2 لے لیں, اگر بڑی ہے تو 1 لے لیں. اور پھر سیلڈ کھائیں. سیلڈ سے آپ زیادہ پارٹ پلیٹ کا بھریں, تو اس میں یہ ہے کہ وہ سبزی کی بھی انٹیک اچھی ہو جاتی ہے, پیٹ بھی بھر جاتا ہے. اور انہی چیزوں سے کر کے آپ کا وزن اتر جائے گا. اور ساتھ تھوڑی ایکسرسائز ضرور کریں, اور بس یہی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. اچھا ایک اور بات, پرو بایوٹک ایکچولی ہوتا اب کیا ہے, کیونکہ سوشل میڈیا اتنا ہر گھر میں ہے, جگہ جگہ پہ, ہم یہ ورڈ سنتے ہیں اور ہم کہتے ہیں اچھا یہ کرنا چاہیے, اچھا اس کا کیپسول کھانا چاہیے, ہم امپریس ہو جاتے ہیں پرو بایوٹک. ہاں, تو یہ کیا چیزیں ہیں جو ہم بچپن سے گھروں میں اپنے دیکھ رہے ہیں. اچار آپ کھائیں, وہ آپ کو ہاضمے میں ہیلپ کرے گا. اچھا میں آئی واز نیور اچار ایٹر, لیکن میں نے اب کھانا شروع کیا ہے, اٹ ہیز ہیلپ می ان مائی بلوٹنگ. اچھا, کیونکہ وہ کھانا جو آپ کو, جیسے چنے آپ کھاتے ہو تو مجھے بلوٹنگ ہوتی ہے, دال سے لوگوں کو ہوتی ہے, ایز وی گرو اولڈر. بالکل, میں نے نوٹ کیا دال سے بھی ہوتی ہے. بالکل, تو وہ آپ ساتھ اچار لو. اگر اچار نہیں ہے تو آپ یہ کریں کہ آپ پیاز ٹماٹر کاٹ کے سرکے میں ڈالیں, اور وہ ساتھ کھائیں. آپ دیکھیں کتنا فرق پڑے گا ہاضمے کو. یہ سب گٹ فرینڈلی چیزیں ہیں, ٹھیک ہے. اور ہمارے انٹسٹائنس کو, اچھا گھی ضروری ہے. اچھا, گھی سے بہت لوگ گھبراتے ہیں, لیکن گھی کیا کرتا ہے, یہ ہمارے انٹسٹائنس کو گریس کی ضرورت ہے. جب ہم پتلے ہونے کی سوچتے ہیں تو ہم ہر طرح کا آئل, فیٹ, سب کچھ نکال دیتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے, پھر ہماری جو انٹسٹائنس ہیں وہ اندر سے ڈرائی ہونی شروع ہو جاتی ہیں. تو ہمیں تھوڑی سی گریس چاہیے, جس سے کہ جو کہ ہمارے کھانے کو آگے لے جاتی رہے, ٹھیک ہے. اور پھر یہی چیزیں ہیلپ کرتی ہیں. پھر لوگوں کو کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے جب وہ ساری چیزیں چھوڑ دیتے ہیں. تو یہی چیزیں ہیں جو ہیلپ کرتی ہیں. سمپل تھنگ از کہ انڈا گھی میں بنا لیں, یا آپ پکا لیں گھی میں, یا آپ 1 چمچ لے لیں اس کا. میں تو کبھی کبھی ٹوسٹ پہ ڈال کے کھا لیتی ہوں. کوکونٹ آئل میں ہمیشہ ٹوسٹ پہ ڈالتی ہوں. جو لوگ مجھے انسٹاگرام پہ فالو کرتے ہیں, فیس بک پہ بھی میں اسٹوریز پہ اکثر کوکونٹ آئل ڈال رہی ہوتی ہوں. آپ کے یوٹیوب پیج کا کیا نام ہے؟ نومی راجن لائف اسٹائل.
इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, स्मूदीज, हाँ. उनका व्हाट इज द पर्पस ऑफ दैम, वो किस वक्त हमने लेनी है? देखिए, इन बिटवीन लोग समझते हैं कि पतले होना है तो बस अब 3 टाइम खाना खा लें या हम 1 टाइम खाना खा लें, या आजकल तो इंटरमिटेंट फास्टिंग आ गई, ये 20-20 घंटे लोग खाना नहीं खा रहे हैं. लोगों ने बड़ा बड़ा वजन घटाया, लेकिन इट्स वेरी डिफिकल्ट. जबकि द थिंग इज कि जब रोज़े हम रखते हैं तो जो हम गिनते हैं कि जी 15 घंटे का रोज़ा है, और कनाडा वालों का बहुत लंबा होता है, तो इतना मुश्किल होता है, और लोग अब शौक से कर रहे हैं वो. अब ये सोचो आप कि बट द थिंग इज के आई फील कि 3 टाइम का खाना ज़रूर खाएं, और जो इन बिटवीन टाइम है उसमें आप स्नैक लें. अब स्नैक में ये नहीं है कि आप समोसा खा लें, अगर बहुत दिल कर रहा है तो ठीक है खा भी लें समोसा. लेकिन वो मतलब सब्स्टिट्यूट करें फिर से किसी चीज़ के लिए. वो फिर कभी एक दिन है, ये नहीं है कि रोज़ का. फिर अगले दिन आप वापस आ जाएं अपनी मतलब तरसाएं ना अपने आप. हाँ. और तो स्मूदी जो है नाइला, वो आई यूजुअली टेक आफ्टर माई वर्कआउट. उसमें ये है कि मैं फ्रूट्स डाल लेती हूँ. फ्रूट भी तो खाना है ना, तो फ्रूट खाने के बजाय उसमें ये कि आप 3-4 फ्रूट मिक्स करके भी ले लें, फ्लेवर भी अच्छा हो जाता है, मज़ा भी आ जाता है. उसमें मैं अगर कॉफ़ी, जैसे मेरा अगर दिल करता है पीने को, मुझे कोई काम है बाद में और मुझे चाय पीने को दिल नहीं कर रहा, बट सो कॉफ़ी भी मैं 1 चम्मच उसमें डाल लेती हूँ. नहीं डालनी तो ना डालें, बट आप योगर्ट डाल सकते हैं, आप दूध डाल सकते हैं साथ फ्रूट्स के, वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, पालक, केल, जो भी आपने. अब अम्मी देखें, अम्मी कितनी बना रही हैं आज वेजिटेबल. नानों की दुनिया वो अभी कल मैंने उनकी बनाई है. आई एम श्योर आप तो बनाते ही होगे यहाँ पे. गाजरें, चुकंदर, क्यूकम्बर, उसके अंदर और क्या था, लेटस थी, 5-6 सब्जियां डाली. सब कुछ डालती है, बेल पेपर भी डाल लेती है, फ्रूट होता है तमाम फ्रूट, और कई दफा करेला भी उन्होंने डाला. करेला भी डाला है. अच्छा, ये सब चीजें डाल के, और वो कहती हैं कि अनार, और उनको एकदम से इतनी फ्रेशनेस फील होती है, एनर्जी आती है. सो ये चीजें स्नैक इन्हीं चीज़ों के लिए. अच्छा, जूस जो लोग लेते हैं ना, प्लीज़ मैं उनको कहूँगी कि आप जूस ये छान के मत जूस पिएं. स्मूदी इज़ बेटर. वाई? बिकॉज आप उसमें पूरी चीज़ ले रहे हैं, फाइबर भी ले रहे हैं. अच्छा, फाइबर निकाल देते हैं. अच्छा, सेब का छिलका उतारते हैं तो वही तो फाइबर होता है वो तो. लेकिन जब स्मूदी कर रहे हैं हम, उसमें पूरा उसमें तो सब कुछ सब चीज़ों का निकलाता है ना निचोड़. बिल्कुल. तो छील के ना खाएं बेसिकली. हाँ, छील के ना खाएं. अच्छा, दूसरी बात ये है कि कोशिश करें कि खुद बना लें चीज़ें. बहुत आसान है. मैं इतनी रेसिपीज़ डालती हूँ हेल्दी स्नैक्स की, जिसमें बिस्किट्स हैं, बनाना ब्रेड है, पम्पकिन ब्रेड है, और सब कुछ बड़े मज़े का बनता है. और उसमें वाइट शुगर नहीं होती, मैं कोई ना कोई सब्स्टिट्यूट उसका डालती हूँ. अगर आपने खुद कोई चीज़ बनानी है, कोई और अपनी रेसिपी बनानी है, आप खुद भी उनको चेंज कर सकते हैं रेसिपीज़ को. मैदे की जगह आप आमंड फ्लावर डाल लें, कोकोनट फ्लावर डाल लें, चीनी की जगह आप गुड़ डाल लें, खजूर डाल लें. कितनी चीज़ें हैं, और ये सब नेचुरल हैं. ये वैसे आपने बड़ी अच्छी बात की कि स्मूदी लो, बस जैसे एक्सरसाइज से मैं आई हूँ तो एक, क्योंकि आपको थोड़ी सी ना, एक तो आपको फीलिंग होती है आप कुछ कर रहा है, और दूसरे से आपको थोड़ा सा ना आपको पेट में फीलिंग होती है. हाँ. तो उस वक्त दिल करता है कि मुंह में कुछ डाल लो, और मैंने क्रोसॉन्ट का एक पीस डाल लिया मुंह में. तो सारी मेरा ख्याल है. अच्छा, आप उस दिन मुझे बता रही थी, ये हम सब की आदत होती है कि हमने अपनी तरफ से नाश्ता किया है, अब हमने लंच करना और हमने डिनर करना, लेकिन हम फिरते फिरते अपने मुंह में 2 बादाम डाल लिए. ये मैं करती हूँ सारा टाइम, 2 बादाम डाल लिए. अच्छा, गुजरे मीठा करने को दिल की 1 खजूर मुंह में डाल ली. आप उस दिन, और लगता यही है कि 4 बादाम तो खाए थे, 1 खजूर तो खाई है, चलो एक और खा ली, कोई बात नहीं, क्या फ़र्क पड़ गया. आप मुझे ये बताओ कि आप उस दिन क्या कह रहे थे कि कितनी हम कैलोरीज इस तरह खा लेते हैं. एग्जैक्टली नाइला, द अदर डे एक टीवी शो पे मैं देख रही थी कि इसी तरह एक औरत किचन में चलते फिरते, नेचुरली कोई खा रहा होता है, आपको टेम्पटेशन होती है, आपको चलो मैं भी चख लूँ. उसको उन्होंने कहा कि तुमने 2000 कैलोरीज खा ली हैं सिर्फ निबल करते करते. ओह माय गॉड. मेरा ख्याल है मैंने इतनी रोज खा लेती हूँ मैं, इसका मतलब है कैलोरीज. वही बात है, वजन घट नहीं रहा. हाँ, दिखाते हैं कंपैरिजन में कि अगर आप, जैसे समोसा टाइप चीज़ है, अब उसमें आलू भी है, हालांकि बुरा नहीं होता अगर आप, ठीक है, फ्राइड ना खाएं, लेकिन आप खाएं. आलू गोश्त भी तो है हमारा, मुझे तो बड़ा पसंद है और मैं तो खाती हूँ उसमें. द थिंग इज़ कि आप उसको रेगुलर तरीके से खाएं ना, आप फैटनिंग तरीके से ना बनाएं उसमें, और आप उसको एंजॉय करें. तो वही बात है कि अगर आप 2-3 फ्रूट्स खाएंगे और आप एक समोसा खाएंगे तो फ़र्क तो है ना. तो वो फ्राइड भी है, और उसमें दूसरी बात ये है कि अगर आप घर में बनाएंगे तो आप क्लीन इंग्रेडिएंट्स डालेंगे. अगर आप बाज़ार से कोई चीज़ ले रहे हैं तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूँगी, जो कि मैं हमेशा अपने स्टोरीज़ वगैरह पे डालती हूँ इंस्टाग्राम पे, कि प्लीज़ रीड द इंग्रेडिएंट्स. अगर आप ब्रेड भी ख़रीद रहे हैं, आप
میں بہت سپر مارکیٹس میں دیکھتی ہوں مائیں آتی ہیں جلدی میں, بچوں کے لیے سیریل کے ڈبے اٹھائے, فروٹ یوگرٹ لیا, اس طرح چیزیں لیں, بچوں کے لیے اسکول کے اسنیکس لیے. پلیز ریڈ دا انگریڈینٹس, بیکاز ہم سب رسپانسبل ہیں, ہمارے گھر کے لوگ کیا کھا رہے ہیں. جو گھر میں جو گروسریز لیتا ہے اور جو منگاتا ہے, یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ کیا کھا رہا ہے اور کیا کھلا رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ انگریڈینٹس پڑھتے ہیں تو ان کے جیسے ہی آپ پڑھنا شروع کریں گے آپ کو سمجھ آنی شروع ہو جائے گی. اور بیسک یہ ہے کہ آپ اس پریشانی میں نہ پڑیں کہ یہاں یہ کیا لکھا, یہ تو سمجھ نہیں آ رہا. جو انگریڈینٹس آپ کو سمجھ آئیں گے وہی ڈبہ اچھا ہے. سمپل بات یہ ہے کہ کلین انگریڈینٹس. اسی لیے اگر آپ کچھ گھر بنا سکتے ہیں تو وہ تو بیسٹ ہے. اگر نہیں بنانا چاہتے, کوئی بزی ہیں جو, کوئی بات نہیں, آپ باہر جائیں, کم سے کم پڑھ کے خریدیں. سب پڑھے لکھے ہیں, کسی کو فالو بے شک نہ کریں, آپ خود گوگل کھولیں, اس کے اوپر لکھیں کہ یہ کیا چیز ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی, آپ کو اس کا سارا نکل آئے گا یہ اچھا ہے یا برا ہے. اچھا, اگر ہم نے لیٹ سے کہ ہم نے صبح ایک ناشتہ کیا, جیسے میں کرتی ہوں, میں نے ایکچولی بڑی دیر سے سٹارٹ کیا تھا ویجیٹیبلس کا, وہ شروع تب تو اس ویٹ لوز کے لیے کیا تھا, لیکن ایکچولی عادت پڑ گیا میرے سسٹم کو. میں نے نوٹ کیا جب میں نہیں کھاتی تو مجھے ڈفرینٹ فیلنگ, ہیوی فیلنگ ہوتی ہے. اگر میں ٹوسٹ کھا لوں صبح ناشتے میں, کہ ساری ویجیٹیبلس کا مکس بنا کے اس کو کر کے ذرا سا فرائی کر کے اس پہ آملیٹ بنا کے میں کھاتی ہوں. تو وہ تو چلو کھا لیا نا, ایک طرح سے ہیلدی بھی ہو گیا, ٹھیک ہے کھا لیا. اب ہم لنچ تک اسنیک میں نے کیا کھانا ہے؟ لنچ تک اسنیک میں آپ آمنڈز مکس کر کے رکھ لیں, آمنڈز, والنٹس, کیشیوز. اب سردیاں ہیں, تھوڑی کشمش بھی 2-3-4 ڈال لیں, کرینبریز, یہ سب مکس کر کے آپ رکھیں گے, آپ کو وہ فیلنگ بھی ہے, انرجی دے گا. اور یہ پھر اس میں سیڈز آپ ڈال سکتے ہیں. اب مجھے یاد ہے میں نانی کے ساتھ بیٹھی ہوتی تھی اور یہ جو خربوزے کے بیج نکلتے ہیں سکھایا کرتے, میں ان کے ساتھ وہ اس طرح ہم چھیل کے کھول کے کھاتے تھے. اور وہی چیز میں اب آج کل آپ سوشل میڈیا پہ سنتے ہیں اومیگا سیڈز, لوگ پوچھتے ہیں یہ کہاں سے مکس ملے گا؟ اپنے گھر سے, اپنے گھر سے فروٹ سے ملے گا. آپ اس میں سیسمی سیڈ ڈال لیں, اس میں آپ سیسمی سیڈ 2 طرح کے, وائٹ بلیک ہیں, آپ کو بلیک نہیں مل رہا آپ وائٹ ہی ڈال لیں. پمپکن سیڈز ہیں جو ہرے رنگ کے ہوتے ہیں, سن فلاور سیڈز ہیں, اور کون سے سیڈز ہیں, فلیک سیڈز ہیں. مطلب یہ سب آپ مکسچر بنا کے ایک جار میں رکھ لیں, ٹھیک ہے. اور اگر آپ کو ہفتے کا بنانا ہے, آپ زپ لاکس یا کوئی اس طرح کے کوئی چھوٹے سے پیکٹس بنا کے رکھ لیں. اور کام پہ جا رہے تو ساتھ لے جاؤ, وہ بیگ میں ڈال لو, وہ بیگ میں ڈالا. اچھا, اب آج کل گرنولا بارز کا, بہت انرجی بارز کا بڑا ٹرینڈ آ گیا ہے, تو ہماری پنجیری سب سے اچھا. او مائی گاڈ, ہم ہمیشہ سوچتے تھے, میرے تو خیال تھا کہ بڑی ہیوی ہے وہ. بھئی آپ 1 چمچ 2 چمچ کھا لو, کہ آپ نے پیالہ بھر کے تو نہیں کھانا نا. کوانٹٹی کنٹرول از دا کی. آپ سب کچھ کھائیں, کوانٹٹی کنٹرول کر کے کھائیں. اگر آئس کریم کھا رہے ہیں تو اس طرح پیالے بھر کے نہ کھائیں, تھوڑا سا آئی وڈ سے 2-3 چمچ کھائیں. بٹ چلو کچھ لوگوں نے اسکوپ کھانا ہے, چھوٹا اسکوپ لے لیں, بڑا اسکوپ نہ لیں. اچھا, اب لنچ پہ ہم آ گئے, تو لنچ میں ہمیں کیا کھانا چاہیے؟ کتنی, مطلب سوپ پی لیا یا ہم نے سیلڈ کھا لی ہم نے؟ اصل میں یہ بھی ایک مسئلہ ہو گیا ہے کہ وہ پروٹین, فیٹ, کاربوہائیڈریٹ میں لوگ پڑ گئے ہیں. نارمل جو ہمارا کھانا ہے دیٹ از فائن, جس میں کہ سبزی بھی ہے, گوشت بھی ہے, کوئی بریڈ, روٹی, جو بھی آپ نے لینا ہے. صرف یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو کہا 4 روٹیاں نہ کھائیں, 1 روٹی پھلکا بنا کے کھا لیں, اور اس کا پیڑا جو ہے وہ چھوٹا لیں. پہلے بات تو پیڑے سے شروع ہوتی ہے نا, پیڑا ہی اتنا بڑا نہیں لے لینا, پیڑا چھوٹا لینا ہے, اور اس کو پھلکا بنا کے کھائیں. اور اگر آپ نے کھا لیا نا, آپ ٹیبل سے اٹھ جاؤ, بیسٹ ہے. اگر آپ سب کے ساتھ بیٹھے ہوئے آپ اٹھ جائیں, اچھا, کیونکہ اس میں آپ چل پھر کے آؤ گے, اسی دیر میں آپ کو لگے گا کہ آپ نے واقعی پیٹ بھر گیا ہے. اگر آپ بیٹھے رہو گے, آپ کہو گے اچھا تھوڑا سا اور لے لیتی ہوں, تھوڑا سا اور لے لیتی ہوں, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا 20 منٹس لگتے ہیں رجسٹر ہونے میں دماغ کو کہ پیٹ بھر گیا. صحیح بات ہے. ہاں, تو جو گھر میں پکا ہے وہ کھائیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی اسپیشل ڈائٹ فوڈ بنانا ہے. ایکچولی میں نے اب لوگوں کو گائیڈ کرنا شروع کر دیا ہے کوانٹٹیز کا, کہ ہاؤ ٹو ریڈیوس ویٹ, اور سکسیس سٹوریز بھی آ رہی ہیں ماشاءاللہ. ایکسلنٹ. میں ایکچولی I was coming over there, یہ میں یہی پوچھنے والی تھی کہ آپ جب یہ کر رہے ہو تو آپ کس طرح سے کرتے ہو؟ اگر کوئی آپ سے کانٹیکٹ کرتا ہے کہ مجھے, تو کیا آپ ڈفرینٹ ویٹ کے حساب سے بناتے ہو, چارٹس بناتے ہو, کس طرح بناتے ہو؟ میں اس طرح بناتی ہوں کہ دیکھو, ہر کوئی ویجیٹیرین ہے, کسی نے گوشت میں زیادہ نہیں لوگ کھانا چاہتے. کچھ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کی ڈائٹ میں گوشت بھی ہو, تو جس کی جیسی ریکوائرمنٹ ہو اس کے مطابق اس کو میں گائیڈ کرتی ہوں. اچھا, جس کا جس طرح کا لائف اسٹائل ہو اس کے مطابق گائیڈ کرتی ہوں. کیونکہ امریکہ کا لائف اسٹائل بحرین کے لائف اسٹائل سے بہت فرق ہے, پاکستان کے لائف اسٹائل سے بہت فرق ہے. پھر کسی کو تھائرائڈ کا ایشو ہے, کسی کو کوئی اور ایشو ہے,
تو سب کے الگ الگ ریکوائرمنٹس ہوتے ہیں اس کے مطابق. یوٹیوب سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں آپ کو, انسٹاگرام پہ میسج کر سکتے ہیں, مجھے ڈی ایم کر سکتے ہیں, فیس بک پہ بھی کر سکتے ہیں, اینی ویئر. ٹھیک ہے. اچھا آپ مجھے یہ بتاؤ کہ جو کانسیپٹ ہے کہ جی صبح آپ بہت بڑا بریک فاسٹ کرو, دوپہر کو آپ نمبر 2 آپ ذرا بہتر وہ بھی آپ نے ہیوی کھا لیا لیکن رات کو آپ ہلکا کھاؤ, از دیٹ ٹرو؟ سی اٹ آل ڈپینڈس کہ آپ کا دن کیسا گزرنا ہے. اگر آپ نے صبح نکلنا ہے اور آپ کا کوئی مشقت والا کام ہے, آپ نے فزیکل اس میں کافی ہے آپ کا کام کرنا, تو نیچرلی یو ناٹ ہیوی فیلنگ بریک فاسٹ, کہ جو آپ کچھ 2-3 گھنٹے لاسٹ تو کریں کہ آپ کو اگلے آدھے گھنٹے بھوک لگی ہو, آپ صرف کافی پی کے لوگ چلے جاتے ہیں, آئی مین دیٹ شوڈنٹ بی دا فرسٹ تھنگ. پانی بہت ضروری ہے, پانی پئیں, پانی سے دن شروع کریں یا فروٹ سے دن شروع کریں, اور پھر ناشتہ پراپر کریں. اب پراپر میں نے یہ نہیں کہا کہ 6 ٹوسٹ کھا لیں, انڈا کھائیں, انڈا آملیٹ, اپنا بیسکلی پروٹین, کارب, فیٹ سب کا مناسب مقدار ہونی چاہیے تاکہ وہ فلنگ بھی ہو. تھوڑا فروٹ بھی کھا لیں, ساتھ لے کے جائیں, جیسے میں نے آپ کو بتایا نٹس وغیرہ وہ ساتھ لے کے جائیں تاکہ اگر آپ کو تھوڑی دیر بعد بھوک بھی لگی تو اس لیے یو ڈونٹ ہیو ٹو ریئلی ایٹ اے بگ بریک فاسٹ. لیکن ہاں کچھ لوگوں کو پراٹھا کھانے کی عادت ہے تو وہ کھائیں ضرور, کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن اور پھر رات کو آپ کو ڈونٹ گو انٹو کہ بالکل ہی مجھے بس ایک تھوڑی سی چیز کھانی ہے. I sometimes eat rice and that helps me sleep well. اگر آپ رات کو ٹھیک سے کھانا نہیں کھائیں گے, آپ نوٹ کرو, اگر آپ نہیں کھاؤ گے نا آپ کے دماغ میں رہے گا کہ آپ نے نہیں کھایا, اور اب آپ کو پتہ نہیں نیند آتی کہ نہیں آتی, اسی فکر سے ہی نیند نہیں آئی. مناسب 3 وقت کھانا کھائیں گے, زندگی سیٹ رہے گی. چلو نومی, دیٹ واز ونڈرفل, اور میرا خیال ہے کہ دس واز ویری ہیلپ فل, اور آئی ول ریکویسٹ ایوری ون ٹو فالو ہر آن یوٹیوب تاکہ آپ سارا دیکھ سکیں, اور انسٹاگرام پہ ان کو فالو کریں تاکہ آپ لوگ سارا دیکھ سکیں اور جان سکیں کہ اسموتھیز کیسی بناتی ہیں اور کیا کرتی ہیں. تو تھینک یو نومی. تھینک یو نائلا فار ہیونگ می. اینڈ نائلا کے سنگ اور نائلا کی موٹیویشنل ٹاک اور اسٹوریز تو تھینک یو ویری بڑے شیئرز ملے ہیں لوگوں کو, تو پلیز فالو ہر ایز ویل. اور آئی ہیو لاٹس آف ریسیپیز آن مائی یوٹیوب چینل, جس میں کہ میں نے کافی ہیلدی ورژنس دی ہیں کھانوں کو, تو آپ وہ جا کے چیک کریں. آئی ایم شیور یو ول فائنڈ سم تھنگ اور دی ادر دیٹ یو وڈ لائک. انہوں نے تو ایون کیک کی ہیلدی ریسیپی دے دی ہے. آج کا جناب پروگرام کنکلوڈیڈ, اور آپ کو میرا خیال ہے ہم اگلی ویڈیو بنائیں گے جس میں ہم ول شو یو اے پلیٹ. تو اللہ حافظ. بالکل, انشاءاللہ. سی یو لیٹر, بائے.